अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। जो भानमती का कुंभा था उसको दूसरे दिन ही झटके लगना शुरू हो गए और उनके दरमियान एक बड़ी खलीज और फूट सामने आई है। ये फूट कितनी खतरनाक है, क्यों रंग में भंग पड़ गया है और ये रंग में भंग डाला किसने है, ये शहबाज शरीफ के लिए एक जो नया दर्द सर बन गया है, इसको वो कैसे सुलझाने की कोशिश करेंगे। ये बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें आज की कुछ आपके सामने रखेंगे और साथ साथ इमरान खान को बदतरीन सियासी इंतकाम का निशाना बनाने के लिए मुकदमा दर्ज हो चुका है। एक बड़ी एक्सक्लूसिव जो है वो खबर इस वक्त चल रही है। इमरान खान के खिलाफ एक इंक्वायरी शुरू कर दी है FIA में, और वैसे भी ओवरऑल जो इंतकामी कार्रवाई है वो उस दिन से शुरू हो चुकी थी, रात जब अभी तक स्पीकर ने इस्तीफा नहीं दिया था, उस वक्त से कार्रवाइयां छापे शुरू हो चुके हुए। लेकिन पहले जो मुजम्मिल असलम है PTI के, जो इकॉनमी को उनके रिपोर्ट करते हैं, उनके तर्जुमान है PTI की तरफ से, उनसे मैंने कुछ बड़ी एक्सक्लूसिव डिटेल्स ली हैं। वो एक रिकॉर्ड का हिस्सा होनी चाहिए, उसका आपको पता होना चाहिए कि तहरीक इंसाफ जिसके ऊपर इतनी ज्यादा तनकीद की जा रही है कि ये बहुत कोई फ्लॉप गवर्नमेंट थी, तो वो कहां छोड़ के गई है मुल्क को। शॉर्टली मैं आपको बताता हूं, जो टैक्स महसूलात उनके मुताबिक PTI के दौर में जो थे वो तारीख की बुलंद तरीन सतह 6100 अरब, ये रिकॉर्ड है। 6100 अरब का टैक्स महसूलात का जो तरीके इंसाफ ने किया है, जो इस महीने के आखिर तक हो जाएगा। और जब नून लीग गई थी छोड़ के, तो वो 3800 अरब पे छोड़ के गई थी लास्ट टाइम जब नून लीग छोड़ के गई थी। और तहरीक इंसाफ अब जब दोबारा नून लीग को दे रही है ये गवर्नमेंट, तो ये 6100 अरब पे है, ये रिकॉर्ड है उन्होंने बताया। नॉन टैक्स महसूलात PTI ने 1580 अरब रुपए पे छोड़ा है, और जब नून लीग छोड़ के जा रही थी तो 750 अरब पे छोड़ के गई थी। फिर जो उन्होंने ज़र मुबादला के ज़खायर बताए, इस वक्त वो कह रहे थे 22 अरब है, लेकिन 1 अरब जो है वो हमें कहीं देनी थी कोई पेमेंट, उसमें चला गया। जबकि नून लीग जो है जब छोड़ के गई थी वो 9-10 अरब रुपए छोड़ के गई थी उस वक्त। और अब PTI इतने बदतरीन मुआशी बहरान के बाद, डॉलर की क्राइसिस के बाद, आलमी मार्केट में तेल की क्राइसिस के बाद, कोविड के बाद, इतना कुछ करने के बाद, एहसास प्रोग्राम में इतना ज्यादा पैसा डालने के बाद भी वो ये कह रहे हैं कि हमारे पास 21 अरब रुपए जो है वो इस वक्त मौजूद है। फिर जो बजट खसारा है, सबसे ज्यादा ये शोर मचाया जाता है ना, इमरान खान नाकाम हो गया, खा गया, करप्ट था बहुत ज्यादा। तो आप फैक्ट्स को देखें, फैक्ट्स क्या बता रहे हैं। बजट खसारा PTI 6% छोड़ के जा रही है, और नून लीग ने जब उस वक्त था उस वक्त 7% था, जब नून लीग बहुत ज्यादा क्लेम कर रही थी कि हमने इकोनॉमी को जो है वो आसमानों की सतह पे पहुंचा दिया हुआ है। फिर बरामदात जो है वो 32 अरब PTI, और उस वक्त 24 अरब थी। रेमिटेंसेस जिसका सबसे ज्यादा शोर मचाया जाता है, PTI के दौर में 31 अरब पे है, और नून लीग के दौर में उस वक्त 19 अरब पे थी। ये कुछ बुनियादी चीजें हैं, ये बड़ी छोटी छोटी इशारे हैं, बड़ी छोटी छोटी चीजें। इससे आपको पता चलता है कि आपके जो माशी फिगर है वो कहाँ पे खड़े हैं। और आप एक चीज याद रखें, तहरीक इंसाफ को जब हुकूमत मिली थी उसके बाद तहरीक इंसाफ को जो चैलेंजेस थे वो बड़े खौफनाक नौइयत के चैलेंजेस का सामना करना पड़ा। उनको कोविड आ गया, उनको आलमी मार्केट में तेल की प्राइसेस बढ़ गई, और बहुत सारे उनको ऐसे मसाइल थे जो उन्होंने उसको मैनेज करने की कोशिश की। और माशी तरक्की जो सबसे इंपॉर्टेंट फिगर है, माशी तरक्की 5% से ऊपर है तहरीक इंसाफ के पहले 3 साल में। तहरीक इंसाफ ने माशी तरक्की को 5% तक रखा है पहले 3 साल में। और नून लीग जिनका अरस्तू जो था, उनके जो बुकराते असर थे, उन्होंने पूरा जोर लगा के भी 5 साल बाद वो इसको 5% के ऊपर लेके गए थे। तो ये रिपोर्टेड फैक्ट्स हैं, ये एक्चुअल फैक्ट्स हैं इस वक्त जो तहरीक इंसाफ छोड़ के जा रही है। और ये शहबाज शरीफ जो कह रहे हैं कि मैं इतनी सैलरीज में इजाफा कर रहा हूं, इससे ज्यादा तो इमरान खान ने प्रपोज किया हुआ था, और शहबाज शरीफ को चाहिए था उससे ज्यादा करते। और उनको पता था कि इकोनॉमी मजबूत है, पैसा पड़ा हुआ है पीछे, जेब से तो नहीं उन्होंने दिए, ना उन्होंने लाहौर का कोई महल बेच दिया, ना उन्होंने कोई लंदन का कोई फ्लैट बेच दिया, और उन्होंने इजाफा कर दिया आके एकदम और सस्ते बाजार का ऐलान कर दिया। वो पैसा उनको पता था, पैसा पड़ा हुआ है पीछे। अब बात करते हैं जी, इस वक्त फूट क्या पड़ी हुई है। ये जो नई भानमती का जो नया कुंभा था जिसको सजाने के लिए एक इंपोर्टेड रजीम को इंस्टॉल किया गया, इनको अपनी पड़ गई है, घर में फूट पड़ गई है। वो फूट कैसे पड़ी है? 3-4 इश्यूज हैं। पीपल्स पार्टी के कुछ लोग ये कहते हैं कि आप हमें 6 वजारतें दें, आप हमें गवर्नरशिप दें, आप हमें सदारत दें, ठीक है। और कुछ लोग ये कहते हैं कि नहीं, हमें ये चीजें नहीं चाहिए। बिलावल भुट्टो जो है वो ये कहते हैं कि हमें इनके साथ ना तो हुकूमत में बैठना है,
نہ ان کے ساتھ ہمیں کوئی اتحاد کرنا ہے، نہ ہمیں ان کے ساتھ کوئی سیٹیں چاہیے، ہم ان کی سپورٹ کریں گے یا ہم اپنی سیاست کریں گے، یہ اپنی سیاست کریں۔ اس کی بہت ساری وجہیں۔ بلاول کبھی بھی شہباز شریف کی کابینہ کے اندر کوئی بھی اس سے عہدہ نہیں لے کے اس کے نیچے کام کر سکتے، یہ بلاول کے لیے ساری عمر کا دبا ہوگا، یہ لکھ لیں میری بات۔ بلاول اتنا کم سن نہیں ہے کہ وہ شہباز شریف کے نیچے کام کرے اور کل اس نے پھر اس شہباز شریف کو گالی دینی ہوگی جب وہ پاکستان کی وزارت عظمیٰ کے خواب دیکھے گا، تو وہ شہباز شریف کو چیلنج نہیں کر سکے گا، یہ اس کے سیاسی کیریئر ختم ہو جائے گا اگر وہ اس کے نیچے آج کوئی بھی وزارت لیتا ہے۔ دس از واٹ آئی تھنک، میں غلط بھی ہو سکتا ہوں۔ پھر ایک بڑا چیلنج اس کو یہ ہے کہ اس نے کل انتخابی پولیٹکس میں ان سیاسی جماعتوں کے خلاف اترنا ہے، اس سٹیٹس کو کے خلاف اترنا ہے، تو وہ بھی ایک سٹیٹس کو کا ہی بغل بچہ ہے، لیکن اس نے کاؤنٹر کرنا ہے پنجاب میں ان کو، تو اس کے پاس ایک آرگیومنٹ ہونا چاہیے۔ اب اس کا نون لیگ کے خلاف جتنا بھی آرگیومنٹ تھا وہ ختم ہو جائے گا اگر وہ اس کابینہ کا حصہ بنتا ہے۔ تو شہباز شریف کو ایک بہت بڑا چیلنج یہ ہے، وہ منتیں کر رہے ہیں نون لیگ کی، پیپلز پارٹی کی اور باقی اتحادی جماعتوں کی کہ آپ اپنا حصہ لیں، آپ اپنا حصہ لیں، لوٹیں کھائیں پئیں، اور مجھے اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ میری جو وزارت عظمیٰ ہے وہ مضبوط رہے گی، مجھے اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ میری جو وزارت عظمیٰ ہے اس کے جو نمبرز ہیں وہ پورے رہیں گے۔ اور پیپلز پارٹی یہ کہتی ہے کہ کچھ لوگ پیپلز پارٹی یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ نے ان سے سیٹیں لینی ہیں تو وہ سیٹیں اس صورت میں لیں، آپ ان کے ساتھ اگلا جو الیکشن آ رہا ہے اس کے اوپر اتحاد کر لیں۔ اور بلاول یہ بھی نہیں کہتا، وہ یہ کہتا کہ نہ ہم ان کے ساتھ اتحاد کرتے ہیں نہ ہم ان کی کابینہ کا حصہ بنتے ہیں۔ دیکھیں اگر کابینہ کا حصہ بنیں گے تو ڈیفینیٹلی بلاول کو کوئی وزارت لینی پڑے گی، بلاول نے نہ لی تو پیپلز پارٹی کو لینی پڑے گی، تو کل ان کے لیے ایک دوسرے کو چیلنج کرنا بہت مشکل ہوگا۔ یوں ان کی سیاست ختم ہو جائے گی پنجاب میں ایک طرح سے، اگر وہ شہباز شریف کی چھتری کے نیچے بیٹھ جاتے ہیں آ کے، ان کا نیریٹو سارا کل ہو جائے گا۔ یوں وہ بہت پریشان ہے، جبکہ دوسری طرف شہباز شریف کو نیند نہیں آ رہی، چین نہیں آ رہا، جب تک وہ کہہ رہے ہیں کہ ہر کسی کو ہڈی نہ ڈال دی جائے، ہر کسی کو فکس نہ کر دیا جائے، ہر کوئی اس سسٹم کا بینیفیشری نہ بن جائے۔ جب ظاہر ہر کسی کو دودھ مل رہا ہوگا تو اس سسٹم کو کوئی چھوڑے گا نہیں، اس لیے آپ دیکھیں گے ان کی دوڑیں شروع ہو گئی ہیں، ابھی کراچی جائیں گے شہباز شریف، اس سے MQM والوں کے پاس جائیں گے، آصف زرداری کے در پہ پڑے ہوئے پچھلے 2 دن سے، تو وہ ان کو سمجھ ہے اس بات کی کہ جو عمران خان نے کیا وہ ہم نے وہ نہیں کرنا، عمران خان نے کمپرومائز نہیں کیا، ہم نے کمپرومائز کرنا ہے، تب ہمیں یہ حکومت جو ہے وہ کچھ عرصے کے لیے جو بیساکھیوں پہ کھڑی ہوئی ہے یہ مل جائے گی۔ تو یوں ایک لڑائی ان کی اس وقت شروع ہو چکی ہوئی ہے، یہ میں آپ کو بڑی فیکٹ جینوئن چیزیں بتا رہا ہوں۔ اب جی عمران خان کے اوپر بات کرتے ہیں۔ یہ ایک انفارچونیٹ ہے پاکستان کی سیاست میں۔ عمران خان کی اگر میں کچھ کلپس آپ کو دکھا سکتا کہ وہ اس میں وہ بات کرتے ہیں کہ میری جو مسز تھی جو باہر کی جو ان کی پہلی شادی تھی، تو وہ انہوں نے اس کے اوپر اینٹوں کا مقدمہ بنا لیا تھا، ٹائلوں کا مقدمہ بنا لیا تھا، تو وہ کہتے ہیں انہوں نے ان کے اوپر کیس کیا، میرا گھر جو ہے وہ ٹوٹ گیا۔ تو اب عمران خان کو ایک زبردست طریقے سے اس کے خلاف ایک مہم لانچ کی جا رہی ہے۔ مہم یہ ہے جی کہ ایک بڑے صحافی ہیں، انہوں نے اس کو ٹویٹ بھی کیا اور بہت یہ اخبار ہے جو فرائیڈے ٹائمز، اس میں یہ خبر چھپی ہوئی ہے کہ ایک 18 کروڑ کا ایک ہار آیا ہے جو باہر سے کسی ملک نے دیا عمران خان کو گفٹ میں، تو انہوں نے وہ ہار اپنے کسی دوست کو زلفی بخاری کو دے کر اس کو 18 کروڑ کا بیچ دیا لاہور کی کسی جیولر کو۔ بڑی شرم آتی ہے ویسے یہ خبریں پڑھتے ہوئے بھی، لیکن انفارچونیٹ ہے، ظاہر ہے ان کو تو کوئی نہ کوئی ایشو چاہیے عمران خان کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے، ٹھیک ہے، تو انہوں نے وہ توشہ خانے میں کچھ پیسے جمع کروائے، باقی وہ عمران کھا گیا۔ اب مجھے اس چیز کے اوپر حیرت ہے کہ شرم آنی چاہیے اس بندے کو جو 18 کروڑ کا الزام عمران خان کے ساتھ لگا رہا ہے۔ 18 کروڑ کا الزام، جو بندہ 18 کروڑ شاید 1 گھنٹے کے جو کسی کرکٹ کی ٹرانسمیشن میں اس کے لائیو بیٹھے گا تو وہ اس کے لیے 1 گھنٹے میں وہ 18 کروڑ روپے کما لے گا، لیکن اس وقت اب یہ اسیسینیشن کا، کریکٹر اسیسینیشن کا ایک بھرپور جو ہے وہ سلسلہ شروع ہے، بدترین انتقام کا۔ بتایا یہ جا رہا ہے کہ اب ان کے اوپر کیس ہو رہا ہے، FIA اس کے اوپر جو ہے وہ کاروائی شروع کر رہی ہے۔ اور اوورآل میں آپ کو بتاؤں اگر تو 3-4 جگہ پہ ہمیں یہ چیزیں سننے کو ملی۔ ایک ڈاکٹر ارسلان خالد کا پتہ چلا، اس کے گھر کے اوپر ریڈ کیا گیا، پھر کچھ اور لوگوں نے ٹویٹس کیا، ہمیں اس طرح کی فون کالز آ رہی ہیں۔ تو یہ ہوگا، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، اس دور میں یہ چیزیں آپ کو فیس کرنی پڑیں گی۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔